अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। दोस्तों, नवाज शरीफ पर कीचड़ उछालने की कोशिश सिलेक्टेड और सिलेक्टर दोनों पर भारी पड़ गई। आप ये सोच रहे होंगे कि कौन सा कीचड़, कैसी कोशिश। ये मामला है दोस्तों ब्रॉडशीट का। आपको याद है कि ये कंपनी कुछ अरसे से पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, और इसका जो मालिक है के मूसवी, उसके हवाले से मीडिया के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर एक तवील मामला चल रहा है। हर दूसरे दिन ये किसी न किसी को इंटरव्यू भी दे रहे थे और मुख्तलिफ हवालों से चीज़ें सामने भी आ रही थी। इमरान खान हुकूमत की तारीफ़ भी कर रहे थे और कह रहे थे कि मेरा ऑक्सफोर्ड का क्लास फेलो है, ऑक्सफोर्ड फेलो है, मैं भी ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ हूँ, इमरान खान भी ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ है, लिहाजा मुझे खुशी होगी अगर मैं इमरान खान की मदद कर सकूँ पाकिस्तान से लूटी हुई दौलत की बरामदगी के लिए। लेकिन हुआ क्या? हुआ इसके बरक्स। आज एक डॉक्यूमेंट लीक हुए हैं और वो डॉक्यूमेंट हैं कि मूसवी की कानूनी टीम की जानिब से तैयार करदा, और वो डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके अंदर पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस और अशराफिया, जिसके बारे में अशराफिया आप समझ जाएंगे वो कौन सी अशराफियाँ हैं, उनके साथ होने वाली मुलाकातों की तफसील, और उस तफसील के अंदर क्या क्या चीज़ें हुई, किस किस को क्या क्या ऑफ़र किया गया, उसकी तमाम डिटेल्स मौजूद हैं। और ये मैं अभी आपको थोड़ी देर के अंदर जैसे जैसे वो मौका आएगा आपको वो उसके स्क्रीनशॉट्स आपको अपनी स्क्रीन पर भी नज़र आएंगे। लेकिन एक बात तय है कि अगर हम इन दस्तावेज़ात का मुताला करें तो इसके अंदर बड़ी तहलका खेज़ इंकशाफात सामने आते हैं। अचानक एक बंदा उठता है और वो पाकिस्तान के ईवान इक़्तिदार में इस तरह घुस जाता है जैसे उसकी ना खाला जी का घर हो, और कोई रोक टोक नहीं है, जब दिल करता आता है, जब दिल करता है मिलता है, जो मर्ज़ी करता है, कोई पूछने वाला नहीं है। और ये साहब थे के मूसवी की टीम के मेंबर, और उनका नाम है बैरिस्टर ज़फ़र अली। बैरिस्टर अली के बारे में आपने भी सुना होगा, पिछले दिनों के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें चल रही थीं, और जब ये मामलात हो रहे थे इस कानूनी टीम के हवाले से तो हमें ये पता चला कि ये मामला जब ब्रॉडशीट का पाकिस्तान के साथ एक मुकदमा चल रहा था जो मुशर्रफ दौर के अंदर इनका कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, और वो कॉन्ट्रैक्ट को खारिज पाकिस्तान ने बग़ैर किसी नोटिस के उस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर दिया। हमने ये भी देखा कि एक चैनल के ऊपर के मूसवी साहब ये भी फरमा रहे थे कि नवाज शरीफ के एक भतीजे की जानिब से मुबैना तौर पर मुझे $25 मिलियन की ऑफ़र हुई, और फिर अगले ही लम्हे उन्होंने ये कहा कि मुझे नहीं पता कि वाक़तन उसका भतीजा था या नहीं, मेरे सामने उसने किसी से बात की थी और वो उर्दू में बात कर रहा था, मुझे इसका कोई पता नहीं है कि वो नवाज शरीफ से बात कर रहा था या किसी से कर रहा था। लिहाजा कुछ ही देर के बाद वो अपने मौक़िफ़ से पीछे हट गए। लेकिन ये बात उनकी तय थी कि मैंने पाकिस्तानी हुकूमत से पैसे भी लेने थे, और लंदन के अंदर जो नवाज शरीफ साहब के फ़्लैट्स हैं वो उस केस की रिकवरी के लिए मैंने अटैच करने की एप्लीकेशन दी थी। लेकिन जैसे ही वो केस का जो फ़ैसला था वो मेरे हक़ में होने लगा, मुझे पता था कि ये जो पैसे इस वक्त पाकिस्तानी हाई कमीशन के अकाउंट में पड़े हैं, इन पैसों के ज़रिए जजमेंट कवर हो जाती है, लिहाजा मैंने वो फ़्लैट्स को अटैच करने की एप्लीकेशन वापस ले ली। और इसका ये मतलब नहीं है कि नवाज शरीफ साहब के वो जो पाक लेन के फ़्लैट्स हैं वो लीगल हैं, ये उनका मौक़िफ़ है के मूसवी साहब का। लेकिन कहानी यहाँ पे ख़त्म नहीं होती, कहानी के मुख्तलिफ ये प्याज की परत की तरह ना खुलते ही चली जाती है। फिर मुख्तलिफ बयानात आते रहे, फिर अचानक जहाँ से अब कहानी फैल रही है वो कहानी है शहजाद अकबर साहब की एंट्री की। आपको याद होगा कि कल इमरान खान साहब ने एक तकरीब से ख़िताब करते हुए $1 बिलियन का एक बात की थी कि $1 बिलियन एक फ़र्द के अकाउंट में एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र, यानी कि $1 अरब। अब ये कहानी $1 अरब की अगर हम और इस $1 अरब की कहानी इन डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए सामने आती है कि वो $1 अरब कौन से थे, कहाँ थे और कहाँ पर गए, और किस तरीके से वो सारा मामला सामने आया। अब इस कहानी का हम आगाज़ करते हैं। ये कहानी शुरू होती है बैरिस्टर अली ज़फ़र अली के पाकिस्तानी हुक्काम के साथ राब्तों से। नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म होती है, इमरान खान की हुकूमत आती है, और इमरान खान का करप्शन का नैरेटिव मार्केट के अंदर आ जाता है, एहतसाब का अमल शुरू हो जाता है, मुकदमे बनना शुरू हो जाते हैं। तो ब्रॉडशीट कंपनी जो लंदन में बैठी थी उसको ये ख्याल आता है कि पाकिस्तान के अंदर अब अकाउंटेबिलिटी का दौर शुरू हो चुका है, लिहाजा हमें भी इस बहती गंगा में हाथ धो लेने चाहिए। लिहाजा बैरिस्टर ज़फ़र अली साहब सामने आते हैं, वो पाकिस्तानी हुक्काम के साथ ख़त किताबत करते हैं, उनसे कहते हैं कि आप लूटी हुई दौलत की बात करते हैं जो पाकिस्तान से मनी लॉन्डर करके बाहर आई, और इस मकसद के लिए हम हाज़िर हैं, आप हमारी खिदमत हासिल करें, हम आपके लिए काम करेंगे।
تو یہ انٹری ہوتی ہے اس بیرسٹر صاحب کی پاکستانی حکام کے ساتھ، بات چیت آگے بڑھتی ہے، کوئی معاہدہ ہونے کا نوبت آتی ہے جب، تو بیرسٹر صاحب پاکستان تشریف لے آتے ہیں، اور آتے ساتھ وہ پاکستان کے ایوان اقتدار میں اس طرح گھستے ہیں جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا ان کا خالد جی کا گھر ہو۔ پرائم منسٹر ہاؤس میں جاتے ہیں، پرائم منسٹر صاحب سے مل لیتے ہیں، اے جی آفس اکاؤنٹنٹ جنرل کے آفس میں جاتے ہیں، اکاؤنٹنٹ جنرل سے مل لیتے ہیں۔ احتساب کے معاملات شروع ہوتے ہیں تو وہ جو ہیں شہزاد اکبر صاحب، ان سے ملاقاتیں ہو جاتی ہیں، اور جب یہ سارا معاملہ کسی حتمی معاہدے کی طرف جانے لگتا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ان کے ڈاکومنٹس کہہ رہے ہیں جو آپ کی اسکرین پہ نظر آئیں گے، جب یہ حتمی معاملہ شروع ہوتا ہے تو اس کے اندر پھر اعلیٰ اداروں کے لوگ شامل ہو جاتے ہیں۔ جب وہ ادارہ کے لوگ شامل ہوتے ہیں تو پھر معاملہ کھٹائی میں پڑ جاتا ہے، اور یہاں پر عمران صاحب ان کے ساتھ جب ملتے ہیں تو ان ڈاکومنٹس کے مطابق ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ عمران صاحب نے نیب کے بارے میں کیا کیا باتیں کی۔ عمران صاحب فرماتے ہیں نیب ایک فارغ ادارہ ہے، یہ نیب پیسے ریکور نہیں کر سکتا، ہم آپ کے ساتھ معاہدہ کرتے ہیں۔ یہاں پر بیرسٹر صاحب فرماتے ہیں کہ عمران خان اسد عمر پر بہت زیادہ اعتماد کرتے ہیں، اور شہزاد اکبر کا بھی بہت امپورٹنٹ رول ہے۔ پھر جب ظفر صاحب موسوی عمران خان صاحب کے ساتھ معاہدے کرنے کے بالکل قریب آ جاتے ہیں تو پھر ظفر صاحب سائیڈ لائن ہو جاتے ہیں اور اعلیٰ حکام سامنے آ جاتے ہیں۔ اعلیٰ حکام آپ کو اندازہ ہو جائے گا کون ہے، اور معاہدہ کھٹائی میں پڑ جاتا ہے۔ ان ڈاکومنٹس کے مطابق ان میں سے ایک بندہ، یہ ڈاکومنٹس آپ کی سکرین پر اس وقت نظر آ رہے ہوں گے، ایک بندہ موسوی صاحب سے پیسے یعنی کہ کک بیکس مانگ رہا ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جناب آپ نے تو اتنے پیسے ریکور کرنے ہیں، اور پاکستانی گورنمنٹ کا یہ انیشیٹو ہے کہ جو بھی بندہ پیسے ریکور کرائے گا ہم اس کو 20% دیں گے، تو 20% آپ کے لیے بہت زیادہ ہے، تو اس کے اندر میرا بھی حصہ ہونا چاہیے۔ پوچھتے ہیں کتنا حصہ، وہ کہتے ہیں جی 10% میرا حصہ ہوگا، یعنی کہ ایک اور مسٹر 10% آ جاتا ہے۔ اب بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی، اب یہاں پر ایک اور معاملہ آ جاتا ہے۔ یہاں پر موسوی صاحب ان ڈاکومنٹس کے مطابق اپنے آپ کو بہت پارسا ثابت کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جناب یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ اپنے ملک کی خیر خواہی کریں، آپ غلط راستے پر لگ رہے ہیں، اور یہ جو ہے نا معاملہ بالکل غلط ہے۔ ظفر صاحب آؤٹ، فوجی اندر، اور اس کے بعد بیرسٹر شہزاد صاحب چلے جاتے ہیں انگلینڈ۔ وہاں پر جا کے بھی ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی ہیں، اور وہاں پر بھی کچھ اعلیٰ شخصیات یعنی کہ حکام ان کے ساتھ موجود ہوتے ہیں، اور پھر موسوی صاحب ان ڈاکومنٹس کے مطابق پاکستان کے انٹیلیجنس سے وابستہ لوگوں اور سیاستدانوں پر بھی الزامات عائد کرتے ہیں۔ اور وہ جو $1 ارب کی بات میں نے آپ سے کی تھی، اس کے بارے میں بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو پیسے ہیں یہ سنگاپور کے اکاؤنٹ میں گئے تھے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پیسے نواز شریف صاحب نے بھجوائے تھے۔ اب ہوا کیا، یہ سب چیزیں سامنے آئیں، آپ نے یہ تمام کہانی سٹیج کی، براڈ شیٹ کو پاناما کے برابر کھڑا کیا، اور اپوزیشن رہنما کے اوپر آپ نے کیچڑ اچھالنا شروع کر دیا۔ لیکن یہ سوچے سمجھے بغیر کہ وہ جو گورا وہاں پہ بیٹھا ہے وہ ابھی نہیں بیٹھا، اس نے تمام چیزوں کی ڈاکومنٹیشن کی ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا پر اس وقت دیکھیں تو وہ جو چیٹ ہے، وہ چیٹ کے بھی اسکرین شاٹ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہیں کہ کس نے کب اور کس سے کیا بات کی۔ اور عمران خان صاحب کل بھی یہی کہتے تھے کہ جناب ہم یہ پیسہ ریکور کریں گے۔ اگر پیسہ ریکور کرنے کا یہ طریقہ ہے تو یہ بہت ہی عجیب و غریب بات ہے۔ اب معاملہ یہ آ جاتا ہے کہ آپ جب کسی پر کیچڑ اچھالتے ہیں تو آپ کے اپنے ہاتھ بھی گندے ہوتے ہیں۔ براڈ شیٹ نے اپنا فائدہ حاصل کر لیا، براڈ شیٹ نے جو بھی کام کیا تھا اس کے عوض اس نے پاکستان سے اچھے خاصی اماؤنٹ حاصل کر لی۔ اس وقت بھی جب اس نے ایسٹس ریکور کیے تھے 25% اس نے وصول کر لیے، اور اس کے بعد جب اس نے مشرف صاحب نے یہ ان کے ساتھ ایگریمنٹ ٹرمینیٹ کیا تو اس کے عوض بھی انہوں نے $7 ارب پاکستان کے وہ انہوں نے وصول کر لیے۔ براڈ شیٹ تو اب اچھی خاصے پیسے کما چکی، جو لوگ پیسے کمانا چاہتے تھے ان کو ہو گئی ناکامی، رہ گیا وہ پاکستان کا غریب آدمی جس کی کمائی سے یہ سارے لوگ عیاشیاں کر رہے ہیں۔ یہ وہ پاکستان کے لوگوں کی کمائی تھی جو براڈ شیٹ والوں کو ادا کی گئی لندن میں۔ اس کا کون حساب دے گا؟ اس کا کیا کوئی بندہ ہے؟ کون اس بات کا تعین کرے گا کہ بیرسٹر علی
اور شہزاد اکبر صاحب اور ان کے ساتھ جو لوگ گئے تھے انہوں نے واقعتاً یہ کام اس طریقے سے کرنے کی کوشش کی کہ اپنے بینیفٹس کے لیے کام کریں؟ کس طریقے سے اور کیا وجوہات تھیں کہ ایک شخص جو لندن سے یہاں پر لینڈ کرتا ہے اس کے لیے ہر ایک حکومتی دفتر کے دروازے کھل جاتے ہیں، پرائم منسٹر آفس کے دروازے کھل جاتے ہیں، اے جی آفس کے دروازے کھل جاتے ہیں، شہزاد اکبر کے دفتر کے دروازے کھل جاتے ہیں، سب دروازے کھل جاتے ہیں، انٹیلیجنس کے وابستہ افراد کی بھی ملاقاتیں ہو جاتی ہیں؟ نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلتا ماں سوائے اس کے کہ جو کالک آپ دوسروں کے منہ پر پوتنا چاہتے تھے وہ خود آپ کے ہاتھوں کو لگ گئی ہے، اور جہاں جہاں پہ آپ اپنے ہاتھوں کے نشان چھوڑیں گے وہاں پر وہ نشان موجود رہیں گے۔ یہ جو کنورسیشن آپ نے دیکھی ہے وہ کنورسیشن ریلیز کی گئی ہے سوشل میڈیا پر، اور اس کے اوپر اس وقت بہت زیادہ بحث جاری ہے۔ نتیجہ یہی ہے کہ جناب ملک کا خیال کریں سر، لوگوں پر کیچڑ مت اچھالیں، اس سے آپ کے اپنے ہاتھ ہی گندے ہوں گے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔